Abdul Latif Sarikandi Jama Darbar Malai. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اللهم بارك في الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الله عليه الصلاة والسلام على نبينا رسول الله وعلى آله وأصحابه سيدنا حبيب الله حضرت علامہ مولانا قادر نوجوان استاد المعروف الفاظ سائن نصیر محمد سکندر رضی اللہ العالی دیگر علماء اکرام افاظ اکرام مجھے محبوب مدینہ ہمارے جا پیارا امتی اور مجھے محبوب مرشد مربی حضرت پیر سید سردار جی جماعت شکر جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو الحمد للہ ہم سب سبھی دوستوں کے جماعت شبان کی لکھ لکھ مبارک وادن جو اجو ہی بابر کا محفل ماشاء اللہ حضرت سبلا خلیفۃ الاول امیر المومنین حضرت صدیق اکبر پر سیدنا رضی اللہ تعالی عنہ جن کی یاد میں بھی جہاڑو مہرائے جی رہوا ہے انہاں سانگا سرتاج السودا حضرت سیدنا مرشدی سبلا صدقۃ اللہ شاہ اول سوریا بادشاہ رحمتہ اللہ علیہ جن کی یاد میں بھی علی محفل سجائی رہی ہے. مکھے ناب سے پڑھنے کے لیے حکم نہیں ہوا تاریخ بھی بدھائیں قرآن بھی بدھائیں حدیثوں بھی بدھائیں ان شاء اللہ دل خری ہوگی. مختصر ٹائم کے اندر ایک بنات پندس موسا آباد میں آواز ملائے مدینے کے سرکار کے صلات جو تو موکلو صلی اللہ علیہ یا Yeah.
अॼु जे
பண்ணிட்டாங்க. சுபான் அல்லாஹ் சொல்றாங்க, சுபான் அல்லாஹ். سندھ جو سڈن جان ڈے
ಹುರಂಜಾ ಕಾರನಾಮ ದಲೇರಿಯ ಶುಜಾತ್ ಬಹಾದುರಿ ಇಸ್ರಿ ಕರೆ ಅಂಗ್ರೇಜನ ಶಹೀದನ ಕೇ